Assalamu alaikum. Innal hamdalillah. Innal hamdalillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ وَشَرُّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ دَلَالَةٌ وَكُلُّ دَلَالَةٍ فِي النَّارِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، کبریائی صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، اور لاکھوں کروڑوں درود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر کہ جن کی محنتوں اور جن کی کاوشوں کی وجہ سے آج آپ اور میں ایک اللہ کو ماننے والے ہیں. سب سے پہلے میں خود تہے دل سے الحکمہ ٹرسٹ کی جانب سے تہے دل سے مشکور ہوں ان بھائیوں کا، ان دوستوں کا کہ جنہوں نے یہ پروگرام سجایا ہے. اللہ رب العزت ان کی ان محنتوں، ان کاوشوں کو قبول فرمائے، ان کے مال میں، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. اور اللہ رب العزت دعا ہے کہ جس مقصد سے انہوں نے یہ پروگرام سجایا ہے اللہ رب العزت ان کو ان کے اس مقصد میں کامیاب فرمائے. آپ کا میرا دل اللہ رب العزت دین کے لیے، اسلام کے لیے کھول دے. میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، کم از کم جو ساتھی بیٹھے ہیں، کم از کم میں ان کی توجہ ضرور چاہوں گا. انشاءاللہ کچھ دیر بس گزارشات کروں گا آپ سے. اس بات میں کوئی دو آرا نہیں ہے کہ جس وقت میں، جس حال میں آپ اور میں سانس لینے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ وقت، یہ حال ہمارے آبا و اجداد نے کبھی سوچا بھی نہیں. بزرگ یہاں بیٹھے ہیں، وہ تسلیم کریں گے کہ جو واقعات، جو خبریں ہم ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، محلوں میں، گھروں میں جو ہم برائیاں سنتے ہیں، یہ کبھی وہم و گمان میں بھی نہیں آئی تھی ہمارے آبا و اجداد کے. بے شک یہ وقت وہ وقت ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، ایک وقت آئے گا کہ حق کو تھامنا، اسلام کو تھامنا ایسا ہوگا جیسا گرم کوئلہ ہاتھ میں پکڑنا. کتنی دیر پکڑ لیں گے آپ؟ پکڑتے ہی پھینک دیں گے. آج میرے بھائیو یقین جانیے، نیکی کرنا جرم ہے، گناہ کرنا وہ آسان ہے. گناہ کے مواقع وہ بڑھ رہے ہیں اور نیکی کرنے کے مواقع وہ کم ہو رہے ہیں. ایک بندہ پھٹی ہوئی جینز پہنتا ہے، گلے میں کول قسم کی چین پہنتا ہے، کان میں بالی لگاتا ہے، اس کو فیشن کہا جاتا ہے. یہ فیشن ہے، یہ سٹائل ہے، یہ 21st century ہے. لیکن جب ایک بندہ داڑھی رکھتا ہے، ٹخنے سے شلوار کو اوپر کرتا ہے، یہ دکیانوس ہے، پچھلے زمانے کا بندہ. یہ دوہرے معیار، یہ ہمارے آبا و اجداد نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک مسلمان اس انداز سے سوچے گا. حیرت ہوتی ہے اس معاشرے پہ کہ آج مسلمان حوا کی بیٹی کو اس لیے ریجیکٹ کر دیتا ہے، رشتہ نہیں کرتا، کیونکہ وہ پردہ کرتی ہے. لا الہ الا اللہ. یقیناً یہ وقت ہمارے آبا و اجداد نے نہیں سوچا تھا. زیادہ پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف 20-30 سال کی بات کر رہا ہوں. یقیناً انہوں نے یہ وقت نہیں سوچا تھا کہ اس وقت میں جان، انسان کی جان کی قیمت انتہا درجے کی سستی ہو چکی ہے.
ایک وقت تھا ایک بندہ محلے میں فوت ہو جاتا تھا پورا علاقے میں سناٹا چھا جاتا تھا. یار یہ تو ابھی یہاں بیٹھا تھا, ابھی ہم سے بات کر رہا تھا, اور آج جب کوئی ایسا بم دھماکہ ہو, اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے, دو بندے مر جائے, چار کچھ نہیں ہوا, لاکھ بندہ مر گیا, دو لاکھ مر گیا. آپ کو پتا عراق کی جنگ میں صرف 10 لاکھ بچہ مرا. ہم اتنے آسانی سے یہ جملہ بول دیتے ہیں, جان کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے. احساس وہ دھیرے دھیرے مرتا چلا جا رہا ہے, اور یہ سچ ہے کہ ہمارا احساس کڑوی بات ہے مر چکا ہے. جو امت گٹر صاف کرنے آئی تھی آج خود گٹر کھول کے بیٹھی ہوئی ہے, صاف کرنے آئی تھی گٹر کو, لیکن احساس کسی کو نہیں ہے, پرواہ کسی کو نہیں ہے, کیونکہ وہ احساس تو مر چکا ہے. وہ زندہ ہو تو پرواہ کی جاتی ہے, مر جائے تو کس کو پرواہ, مر چکا ہے. اسی مدعے پہ میرے بھائی آج ہم نے آپ سے بات کرنی ہے, اس احساس کو جگانے کی کوشش کرنی ہے کہ یہ وہ مسلمان تھے جو 313 تھے تو آسمان سے فرشتے اتراتے تھے, آج 108 کروڑ ہے. دو سے یہودی ہمارے جہازوں کو روک لیتے ہیں کہ ہم فلسطین تمہارا مال نہیں جانے دیں گے, 208 کروڑ کو للکار جاتے ہیں. کسی وقت تھا 313, اور صحابہ وہ ایسے صحابہ تھے رسول اللہ کے پاس جا کہہ رہے ہیں ہمارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں, لڑنا کس سے ہے. وہ چھڑی پکڑاتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھڑی پکڑائی, جاؤ لڑو تم فتح ہو کیونکہ حق کی سائڈ پہ ہو, تمہارے پیچھے اللہ کھڑا ہے, ان کے پیچھے کوئی نہیں ہے, شیطان ہے, تمہارے پیچھے رب کھڑا ہے. ایسی کوئی ضلالت نہیں ہے جو آج کے مسلمان معاشرے پہ اتر نہ چکی ہو, شاید ہی ایسی کوئی ضلالت ہو جو ہم پہ اتر نہ چکی ہو. یہ اس سے بڑی ضلالت کیا ہو سکتی ہے میرے بھائی؟ 61 اسلامی ملک, 108 کروڑ کے قریب, 108 کروڑ, شاید کچھ ساتھی یہاں پہ زیرو نہ ڈال سکیں اس کے آگے, اتنا مسلمان. اور آپ کو پتا یہودی جس کے بار بار ہم باتیں کرتے ہیں وہ صرف 1 کروڑ 40 لاکھ ہیں دنیا میں. اتنی ذلت, اس قدر رسوائی کیوں؟ اس کے بارے میں صرف 5 گزارشات میں نے آپ سے کرنی ہے, پھر انشاءاللہ میں آپ سے اجازت چاہوں. سب سے پہلی بات وہ جیسے میں نے عرض کیا کہ ہمارا احساس وہ مر چکا ہے. جب احساس زندہ ہو تو کیا ہوتا ہے؟ ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ, قرآن کی آیت اترتی ہے, ابھی آپ بھی سنو گے, انہوں نے بھی سنی تھی, آپ بھی ابھی سنو گے, انہوں نے بھی آیت سنی تھی. قرآن کی آیت اترتی ہے, نبی کی آواز سے اپنی آواز اونچی نہ مت کرو, ایسا نہ ہو سارے عمل ہی برباد ہو جائے. اب ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ, احساس زندہ تھا, مر نہیں گیا تھا, وہ ایک دیہاتی آدمی تھے, ان کی آواز قدرتی طور پہ اونچی تھی, مسجد سے غائب ہو گئے. قربان جائے رسول اللہ کی محبت پر, ایک صحابی بھی مسجد سے غائب ہو جاتا تھا آپ کو پتا چل جاتا. آپ مسجد آتے ہیں کہتے ہیں بھی ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ نظر نہیں آ رہے, کدھر گئے, پتا کرواؤ. پتا کرواتے ہیں, گھر جاتے ہیں, ان کا سر گھٹنوں پہ ہوتا, سوچ میں گم ہے, بھائی کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا آیت نازل ہوئی ہے, میں تو لٹ گیا, برباد ہو گیا, میرا تو آواز ہی نبی کی آواز سے اونچی ہوتی ہے, میں تو جہنمی ہو گیا. آیت ابھی آپ نے بھی سنی تھی میرے بھائیو, ایمانداری سے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتلانا کیا آپ کے دل میں ایسا جذبہ اٹھا تھا؟ دیہاتی ہے وہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خبر پہنچتی ہے, آپ سمائل کرتے ہیں, ہنستے ہیں, اور ہنس کے کہتے ہیں اس کو بلاؤ, اس کو بتلاؤ کہ تم جہنمی نہیں ہو, تیرے اس احساس کی وجہ سے تم جنتی ہو گئے. کوئی نماز نہیں پڑھی جا کے, کوئی روزے نہیں کیے, ایک احساس جاگا تھا کہ شاید میں دائرہ اسلام سے نکل چکا ہوں. عمر بن خطاب کی آواز اونچی ہوا کرتی تھی کیونکہ وہ ایک روبدار شخص تھے. اس آیت کے بعد ان کی اتنی دھیمی آواز ہوتی تھی کہ رسول اللہ کو کہنا پڑتا تھا بھائی دوبارہ بات کرو, بولنا پڑتا تھا. جب احساس زندہ ہو تو کیا ہوتا ہے؟ سچا واقعہ, پاکستان بننے سے پہلے کا واقعہ میرے بھائی, سننے کی بات ہے. آپ ایک طرف آج کے ایک مذہبی, ایک اسلامی بندے کو نظر میں رکھیں, اور ایک طرف اس چور اچکے کا یہ واقعہ, سچا واقعہ اپنی نظر میں رکھیں. پاکستان بننے سے پہلے کا واقعہ ہے کہ ایک شخص پاکٹ مار تھا, جیب تراش تھا,
اس نے ایک دن ایک عیسائی کی جیب ماری، 2000 روپیہ اس کو ملا، اس سے لے کے بھاگنے لگا تھا، پتہ نہیں کیا آیا اس کے دل میں کہ اس نے اس عیسائی کو وہ 2000 روپیہ واپس کر دیا۔ شام کو استاد کے پاس جاتا ہے، استاد کہتا ہے ہاں بھائی آج کس کی جیب ماری ہے، کتنی پیسے لے کے آئے ہو؟ کہتا ہے استاد آج جیب تو بڑی لگی تھی، 2000 روپیہ تھا لیکن میں نے واپس کر دیا۔ اس نے کہا کیوں؟ کیونکہ وہ عیسائی تھا۔ استاد کہنے لگا یار مسلمان ہوتا اس کا پیسہ واپس کر دیتا، سمجھ آتا ہے عیسائی کا پیسہ واپس، اس کو تو لوٹنا چاہیے تھا، اس کو کیوں واپس کیا؟ سنے میرے بھائی جب احساس زندہ ہو تو کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا ایک احساس جگ گیا تھا من میں، کیا اگر قیامت کے روز عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو لوہا دے دیا، شکایت ہے کہ تیری امتی نے میری امتی کی جیب کاٹی تھی، میرے نبی کا سر جھک جائے گا، یہ میں برداشت نہیں کر سکتا، میں نے پیسے واپس کر، یہ احساس تھا اس چور کا۔ دل پہ ہاتھ رکھے 5 وقت کی نماز پڑھنے والے کا یہ احساس ہے، زندہ ہے۔ معاف کیجئے گا میرے بھائیوں، کڑوی بات ہے، احساس مر چکا ہے۔ یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ہندوؤں کی زمین ہوتی ہے، مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان جھگڑا بن جاتا ہے، یہ عجائب گھر میں بھی ہے، یہ واقعہ اتنا مشہور ہوا تھا کہ ہندوؤں کی زمین ہوتی ہے لیکن مسلمان وہاں پہ مسجد بنانا چاہتے ہیں، پاکستان بننے سے پہلے انگریزوں کا راج ہوتا ہے، ان کی کورٹ کے اندر عدالت میں یہ واقعہ جاتا ہے اور مسلمان کہتا ہے یہ جگہ ہماری ہے، ہم یہاں پہ مسجد بنائیں گے، ہندو کہتے ہیں ہماری ہے مندر بنائیں گے۔ تو وہ انگریز جج کہتا ہے بھائی تم کوئی منصف لے آؤ جس پہ دونوں ایگریڈ ہو۔ الحمدللہ اس وقت بھی کچھ اللہ کا خوف رکھنے والے جن کا احساس زندہ تھا، کچھ زندہ تھے، انہوں نے ایک عالم، ہندوؤں نے ایک عالم کا نام لیا کہ یہ بندہ ناانصافی نہیں کر سکتا، ہم اس کو منصف مانتے ہیں۔ مسلمان سارے خوش، لے بھی ان کچھ بھی ہو جائے جگہ ساڈی ہے، اب تو مسلمان ہمارے اوپر منصف ہوا۔ وہ کورٹ آتے ہیں، اس جج کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، جج کو کہتا ہے میں اپنے مسلمان بھائیوں سے بے انتہا محبت کرتا ہوں لیکن سچی بات یہ ہے جگہ ہندوؤں کی، وہ فیصلہ جو لگتا ہے وہ سننے والا ہے، کیونکہ احساس زندہ تھا نا تو یہ جملے منہ سے نکلے تھے۔ تو وہ کورٹ بندہ فیصلہ کیا کرتا ہے، وہ فیصلہ آج تک مورخین نے لکھا ہوا ہے، اس نے کہا آج مسلمان ہار گیا ہے، اسلام جیت گیا ہے، مسلمان وہ ہار گیا ہے لیکن اس بندے نے اسلام کو جتا دیا۔ آج کے دور میں میرے بھائیوں، آج اسلام پہ اگر انگلی اٹھتی ہے نا وہ اسلام کی وجہ سے نہیں اٹھتی ہے، وہ آپ کو میرے کردار کی وجہ سے اٹھتی ہے۔ ہم جیسے بیہیو کرتے ہیں، ہمارے رویوں کی بنیادوں لے کے وہ اسلام پہ انگلی اٹھاتے ہیں۔ اسلام ایک گاڑی کی طرح ہے اور آپ اور میں اس کے ڈرائیور ہیں، اگر ہم گاڑی ٹھوک دیتے ہیں دیوار میں مار دیتے ہیں یہ قصور تو ہمارا ہے نا بھائی، اسلام گاڑی کا تو نہیں ہے، لیکن کوئی گاڑی ہم چلا رہے ہیں ہماری وجہ سے اسلام پہ انگلی اٹھتی ہے، ہمارے رویوں سے اسلام پہ انگلی اٹھتی ہے۔ تو ہمیں اپنے احساس کو جگانے کی ضرورت نہیں، تو جتنے مرضی درس دے لو، جتنے مرضی جلسے جلوس کروا لو، اگر ایک بندے کا احساس ہی زندہ نہ ہو، اس کے دل میں وہ تڑپ ہی نہ اٹھے، کیا فائدہ یہ سب کچھ کہنے کا، کیا فائدہ اتنی احادیث سنانے کا، اتنی ساری باتیں کرنے کا۔ سب سے پہلی بات ہے میرے پیارے بھائی اور دوستو، اللہ کا واسطہ ہے اپنے احساس کو ایک دفعہ جوڑیے، دیکھیے کہ آپ کا زندہ ہے یا نہیں، کیونکہ زندہ لوگ صبح صبح کوڑے کا شاپر اٹھا کے اپنے ہمسایوں کے گھر کے سامنے نہیں پھینکتے۔ جس کا احساس زندہ ہو نا وہ ایسا نہیں کرتا، جو زندہ لوگ ہوتے ہیں بات بات پہ ماں بہن ایک نہیں کر دیتے، اور وہ بھی مسلمان، وہ ایسا کرے یہ نہیں ہو سکتا۔ پہلا بات، پہلی بات میرے بھائیو، آپ کو میں صرف ایک سوال دے رہا ہوں، جواب آپ نے خود اپنے آپ کو دینا ہے، کیا آپ کا احساس زندہ ہے یا نہیں۔ دوسرا بات، دوسری بات کیا، امت کا اگر زوال ہے اس کی دوسری سب سے بڑی وجہ وہ بد اخلاقی۔ یہ امت مشہور تھی اپنے اخلاق کے لحاظ سے، امام قرطبی رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں تفسیر کے اندر، وہ کہتے ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر جوک در جوک لوگوں نے اسلام قبول کیا، وجہ صرف ایک تھی، انہوں نے پہلی بار مسلمانوں کو عملاً دیکھا تھا، پہلے گلاں سنی ہیں ساری، عمل میں دیکھا سارے مسلمانوں، فوج آتی تھی پوری مسلمان ہونے کے لیے، ہم اخلاق میں مشہور تھے۔
تلواروں سے یہ مذہب نہیں پھیلا، یہ مذہب اخلاق سے پھیلا ہے۔ دشمن یقین کرے مسلمان جس جگہ پہ قبضہ کیا کرتے تھے، جب اس جگہ کو چھوڑتے تھے دشمن جو تھے ان کے جن پہ قبضہ کیا ہوا تھا وہ روتے تھے، بھائی ہمیں چھوڑ کے مت جاؤ، ہمارے اوپر قابض رہو، تمہارا قبضہ بھی ہمارے لیے محبت ہے۔ یہ اخلاق والی قوم تھی میرے بھائی، لیکن آج اللہ مستعان اگر کسی چیز کا بیڑا غرق ہوا ہے نا ہمارے مسلمانوں کا، وہ اخلاق۔ حالانکہ ہمیں ہم جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ سب سے میرے زیادہ قریب، کیا انہوں نے کہا تھا، نماز پڑھنے والا، روزہ رکھنے والا، حج زکات نہیں، سب سے میرے قریب جو ہوگا نا قیامت کے دن وہ اچھے اخلاق والا ہے، اچھے اخلاق والا۔ ساڈے پیچھے موٹر سائیکل بج دی جائے 100 گالیاں نکال دیتے ہیں اگلے کو، تھوڑی سی بائک ٹچ کرنے کی دیر، نماز پڑھ رہے ہیں پاؤں پہ پاؤں آ جائے اگلے کو، ایسی آنکھ سے دیکھتے ہیں کہ میری آنکھ سے گولی نکلے اس بندے کو کراس کر جائے، صرف نماز میں پاؤں پہ پاؤں آ جائے۔ یہ اخلاق ہے ہمارے مسلمانوں کے ساتھ، ہمارے ایسے اخلاق میرے بھائیو۔ جب اخلاق کا جنازہ نکلتا ہے نا سب کچھ ہی ختم ہو جاتا ہے، اس لیے آپ دیکھتے ہیں نماز پڑھنے والے لوگ، ان سے لوگوں کو شکایتیں ہوتی ہیں کہ غصہ کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، بد اخلاق ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نماز تو اللہ نے کہا تھا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یہ جو تمہیں برائی سے روکے گی تمہاری نہیں روک رہی، قرآن جھوٹ بولتا ہے؟ قرآن جھوٹ بول سکتا ہے بھائی؟ قرآن کہہ رہا ہے روکے گی، تم نہیں روک رہے، تیری نماز تیرے سے جھوٹ بول رہی ہے، تو نماز نہیں پڑھ رہا۔ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونا ہے نا، کیوں؟ میرے ان ہاتھوں سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچے گی، باندھ لیا میں نے، ٹریننگ ہے۔ آپ باہر جا کے، صرف باہر جانے کی دیر، اس لیے کہتے ہیں علماء نماز کا پتہ مسجد کے باہر چلتا ہے، کتنی قبول ہوئی ہے، مسجد کے اندر نہیں، مسجد کے باہر جا کے پتہ چلتا ہے آپ کی نماز کتنی قبول ہوئی۔ آپ نے نظریں نیچی کر کے نماز پڑھی تھی، باہر جا کے کسی کی ماں بہن بیٹی کے اوپر گھڑیاں ڈالتے ہو، ابھی تمہاری ٹریننگ نہیں ہوئی نماز کی۔ وہاں پہ یہ سر سجدے میں رکھا تھا، الفاظ بول رہے تھے سبحان ربی الاعلی، اللہ اونچا، میں کچھ نہیں، بھائی پھر بھی چوڑے ہو کے پھرتے ہو، اپنے دوست کو بھائی کہتے ہو، ریڈی والے کو اوئے، گل سنو، یہ اخلاق ہے۔ اپنے ساتھ والے بھائی کو میرے پیارے بھائی بات سنو، لیکن ریڈی والے کو او گل سنو۔ کہتے ہیں کسی بندے کی تربیت دیکھنی ہے نا، دیکھو وہ اپنے سے چھوٹے کو کیسے بلاتا ہے۔ ہماری نظر میں یہ بات مانیں، ہم اپنے سے چھوٹے کو کچھ نہیں سمجھتے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر صحابہ کو جیتا تھا نا، مکہ والوں کو جیتا تھا، وہ چھوٹوں سے جیتا تھا جو ان سے چھوٹے تھے، غریب تھے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ، دیکھ لیں ہمارا اسلام وہ اسلام ہے کہ بلال حبشی غلام ایسا لیول ملا تھا کہ چلتے زمین پہ تھے، آواز جنت میں آتی تھی۔ اسلام تو یہ اسلام ہے۔ آج آپ ایک ایمانداری سے بات بتلائیں کہ ایک شخص اگر مسجد میں آئے، اس نے کان میں بالی پہنی ہوئی ہے، شاید وہ نشہ کرتا ہے، محلے میں مشہور ہے، اب وہ مسجد آ گیا ہے، پہلے تو شکر کرو آ گیا الحمدللہ، لیکن ساری مسجد اس کو گھورنے لگ جاتی ہے، ایسی نظر سے دیکھتی ہے کہ تم کیوں مسجد آئے، باہر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں اس کو، وہ ہمیشہ کے لیے اسلام سے متنفر ہو جاتا ہے، شاید وہ اپنے عملوں سے جہنم میں جائے گا، آپ بھی جاؤ گے جن کی وجہ سے وہ متنفر ہوا ہے۔ مسجد کسی کی باپ کی جگہ نہیں ہے، رب کا گھر ہے، شاید وہ توبہ کرنے آیا ہو، شاید اسے احساس ہو گیا ہو، یار دیکھیے تو کہڑا رچ بندے ہیں مسجد چ جو میں جاتا نہیں ہوں، شکر کرے وہ مسجد آیا ہے، ہماری بد اخلاقی سے وہ چلا جاتا ہے۔ ایسے کئی لوگ ہوتے ہیں مسجدوں میں جن کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے، اور تینوں کپڑے پہننے تمیز نہیں ہے، وال وے کڑیاں منگو وال رکھے تو اس کو ہم باتیں سنا دیتے ہیں، وہ متنفر ہو جاتا ہے، مسجد چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ اخلاق، کبھی آپ بھی بے ہدایت تھے، اللہ نے آپ کے اوپر کرم کیا ہے، ہدایت بخشی آپ کو، اگر کوئی ایسے کہتا تو، اس لیے میرے نبی کا فرمان ہے تم تب تک مومن ہو ہی نہیں جب تک دوسرے کے لیے وہ بات نہ پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ یہ حدیث سنیں، اس حدیث کے بعد ہم تیسرے پوائنٹ پہ چلیں گے، یہ بڑی سننے والی حدیث ہے، بڑی سننے والی، تھوڑی سی توجہ چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو عورتوں کا کیس آتا ہے، ایک عورت وہ ہے جو بہت زیادہ نمازی، پرہیزی ہے، روزے رکھتی ہے، زکات دیتی ہے، سب کچھ کرتی ہے، لیکن اپنے ہمسائے کے ساتھ بڑی گندی ہے،
بدگناک ہے، گندی زبان استعمال کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ ایسے ہی رہے گی تو جہنمی ہے. ایک اور عورت کا کیس آتا ہے، یا رسول اللہ وہ اتنا زیادہ نماز روزہ کہ نہیں، صرف فرض نمازیں، فرض روزے، غریب ہے، زکات حج ہے، کوئی نہیں اس کا، لیکن اپنے ہمسایوں کے ساتھ بہت اچھی ہے، اس کے اخلاق بہت اچھے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ ایسے ہی رہے تو یہ جنتی ہے. اس سے ایک پوائنٹ سامنے آیا کہ عبادت اگر کم ہے لیکن اخلاق زیادہ ہے تو جنت مل سکتی ہے، لیکن اگر عبادت بہت زیادہ ہے، اخلاق میں گندگی ہے، جہنم ہے. یہ بہت بڑی بات ہے میرے بھائی، یہ بہت بڑی بات ہے. اگر سمجھ آ جائے یہ بہت بڑی بات ہے. الدین المعاملہ، دین نام ہی معاملوں کا ہے، ڈیلنگز کا ہے. آپ کے تقوی کا، آپ کے اللہ کے خوف کا پتہ تب چلتا ہے جب آپ کسی دوسرے سے ملاقات کرتے ہو، ملتے ہو. کچھ لوگ نا ایسے لگتا ہے ان کا سمائل کرنا بھی گناہ ہے، سمائل کر کے سلام تک نہیں لیتے، منہ بنا کے سلام لیتے. اسی لیے ہمارے نبی نے شاید کہہ دیا تھا کہ سمائل کرو، یہ بھی صدقہ ہے. سمائل کر کے صرف سلام تک نہیں لیتے میرے بھائی، وہ سمائل تو کر دو تھوڑی سی، کیا اس میں بھی گناہ ہے؟ لیکن اخلاق اس کا جنازہ اتنا نکل چکا ہے. اور ایک بات یاد رکھیں، یہ بڑی یہ حدیث ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اخلاق یہ نہیں ہے میں تہاڈے نال چنگا تو تسی میرے نال چنگے، یہ کوئی اخلاق نہیں. حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اخلاق یہ ہے جو تیرے سے توڑے تو اس سے جوڑو. یہ بڑا مشکل کام ہے، یہ ڈڈ ہے، یہ واقعی کام ڈڈ ہے. جو توڑ رہا ہے وہ گملا مار رہا ہے، تم آگے پھول دے رہے ہو، یہ آسان کام ہے. تو نبی کی جب باتیں ہوتی ہیں سبحان اللہ اللہ اکبر کے نعرے لگانا بڑا آسان ہے، کر کے دکھاؤ نا، کر کے دکھاؤ. جو توڑے جوڑو، اخلاق یہ ہے. شیطان ہے نا میرے بھائی، وہ میرے سے آگے اچھی بات کرے گا تو میں اچھی بولوں گا نا، شیطان بھی بولے تو اچھی بولوں گا. مزہ تو آپ کا تب ہے، اخلاق تو تب پتہ چلتا ہے کہ آگے سے بندہ آپ کو گالی دے. ابو بکر صدیق کو بول رہے تھے نا برا بھلا، بول رہے تھے برا بھلا، برے الفاظ بولی جا رہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چپ کھڑے، جب ابو بکر صدیق کچھ بولنے ہی لگ رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بس ختم ہو گیا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جب تک تم نہیں بول رہے تھے تیری طرف سے فرشتہ جواب دے رہا تھا، تم نے بولنا شروع کیا، فرشتے نے کہا آپ نے معاملہ اپنے ہاتھ لے لیا، میرا کیا کام، چلے گئے. میرے بھائیوں یہ کتنی بڑی حدیث ہے اخلاق کے بارے میں. مجھے یقین کرے جب میں ایسی حدیث پڑھتا ہوں مجھے سمجھ نہیں آتا پھر نمازیں روزے ایسا کیسے کر سکتے ہیں. مسلم شریف کی روایت ہے جنت حرام ہے، حرام حرام، گالی ختم. کس بندے پہ؟ جو اپنے خون کے رشتے توڑتا ہے، قطع رحمی کرنے والا، توڑنے والا، خون کے رشتوں کو توڑنے والا، جنت حرام ہے. نمازی ہے، روزہ ہے، پرہیزگار ہے، حج ہے، زکات ہے، عمرہ ہے، سب کچھ ہے، اگر اس کے رشتے دار اس سے ناراض ہیں، شرعی ریزن کی وجہ سے ناراض ہیں، حرام ہے جنت اس کا. اللہ کہتا ہے کچھ بھی ہو جائے گا جنت ادھر نہیں دیکھنا. دل پہ ہاتھ رکھیے گا، شاید یہاں پہ کوئی بھائی بیٹھا ہو جس کے خاندان میں کوئی مسئلہ نہ چل رہا ہو، شاید، واللہ اعلم. اب میرا جو مشاہدہ ہے، میرا جو تجربہ ہے، میں نے ابھی تک ایک خاندان اپنی زندگی میں نہیں دیکھا جو جڑے ہوئے ہیں، میں نے نہیں دیکھا، واللہ اعلم، شاید آپ نے دیکھا ہو، میں نے نہیں دیکھا. یہ بہت بڑی بات. دوسری بات، ہمارے اخلاق کا جنازہ نکلا ہوا ہے. اس لیے اخلاق جو توڑتا ہے جوڑنا اس سے اخلاق اس کا نام ہے. اس لیے وہ کسی شیخ سے کسی نے کہا نا یا شیخ کچھ شارٹ کٹ بتاؤ جنت کا، کیا کرو جنت کا کچھ شارٹ کٹ بتاؤ. شیخ کہتے ہیں یار جو نماز روزے والی سڑک ہے نا وہ تو جیم ہوئی ہوئی ہے، گاڑیاں ہی گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، لیکن ایک شارٹ کٹ ہے وہ کھالم کھالی ہے. انہوں نے کہا وہ کون سی؟ انہوں نے کہا اخلاق کی، اخلاق کی جو سڑک ہے وہ خالی ہے. حالانکہ یہ شارٹ کٹ ہے، مرسیڈیز بھی شاید جیم میں کھڑی رہے اس کا کوئی فائدہ نہیں، بی ایم ڈبلیو جیم میں کھڑی رہے کوئی فائدہ نہیں، ادھر پامے سوزوکی ایف ایکس بھی نکل جاتی. عامر بات سمجھ رہے ہیں، اخلاق کی طرف سے ہم ڈھیلے ہو گئے ہیں. اس لیے یہ سچا واقعہ ہے، یو کے کے اندر دعوت دے رہے تھے لوگ، تو شاید اس عورت نے یہ ثابت کرنا چاہا کہ بھلا یہ لوگ واقعی ایسے ہیں جیسے ہم نے کتابوں میں نبی کو پڑھتے ہیں. وہ دعوت دے رہا ہے، اس عورت نے اس کے منہ پہ تھوک دیا،
نان مسلم تھی، اس نے تھوک دیا اس کے، اس بندے کو الحمدللہ ٹریننگ اچھی ہوئی تھی، اس نے اس کو ٹشو دیا کہ تھوڑا سا تھوک آپ کو نیچے گر گیا اس کو صاف کر لیں. اگلے دن وہ آتی ہے کہتی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. کوئی ڈبیٹ نہیں، کوئی بحث نہیں. اس نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا میں دیکھنا چاہتی تھی کتاب آپ کی آج بھی زندہ ہے کہ نہیں. میں نے دیکھ لیا زندہ ہے، وہ اخلاق آج بھی ہیں جو آپ کی کتابوں میں لکھے ہیں، اور وہ مسلمان ہو جاتی ہے. دوسرے پوائنٹ ہے میرے بھائیو کہ اخلاق کی پستی یہ ہماری ایک زوال کا سبب ہے، اور ہمیں اپنے اخلاق بہتر کرنے کی ضرورت ہے. تیسرا پوائنٹ، یہ اللہ کا واسطہ دے کے میں بات کرتا ہوں میرے بھائی، کہ اتحاد وہ مسلمانوں میں ٹوٹ چکا ہے، کٹ چکا ہے مسلمان. فرقہ بندی کی وجہ سے ہم نے ایک دوسرے کو اس حد تک نفرت کے لیول میں چلے گئے ہیں کہ سلام دعا کرنا تک چھوڑ دیا. یہ بہت بڑی بات ہے، اور یقین جانیے آپ کہ کچھ اگر پڑھے لکھے بھائی بیٹھے ہیں تو پروٹوکولز پکڑے گئے تھے یہودیوں کے 50s کے اندر، ان کی سیکرٹ کتاب پکڑی گئی تھی کہ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کیا کرنا. اس کے اندر انہوں نے مسلمانوں کو ان گروہوں کے ساتھ ہی ڈسکرائب کیا ہوا ہے کہ یہ جو فرقہ ہے اس کے ساتھ ہم نے ایسے ڈیل کرنا ہے، یہ فرقے کے ساتھ ایسے ڈیل کرنا ہے، اس فرقے. ان کو بھی ہمارے فرقوں کا پتہ ہے، ان کو بھی پتا ہے کہ ان کو کیسے کاٹ سکتے ہیں، ان کو کیسے بیچ سکتے ہیں، ان کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں. آج مسلمان دوسرے مسلمان کا سلام کرنا تک چھوڑ گیا ہے صرف اس لیے کہ اس کے کی اور رائے ہے، آپ کی کوئی اور رائے ہے. بس میرے بھائیوں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میرے بعد اختلاف زندہ رہیں گے، لیکن تم باہمی تعلقات کو نہ چھوڑنا، تعلق نہیں توڑنا. اس کے لیے میں صرف دو باتیں آپ کو کروں گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جنگ ہے، کافروں نے اس جنگ کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، بکھرے ہوئے ہیں گروہ میں ہیں، فائدہ اٹھاتے ہیں اور توڑتے ہیں. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اکسایا جاتا ہے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف. جب معاویہ رضی اللہ عنہ کو پتہ چلتا ہے، انہوں نے کہا یہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، ہمارے درمیان اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اگر کسی نے میرے بھائی علی کی طرف آنکھ میلی کر کے دیکھا، سب سے پہلے اپنی جان لے کے میں اس کے ساتھ جاؤں گا. اختلاف اپنی جگہ ہے، ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، لیکن ہمیں توڑنے کی کوشش نہیں کرنی، ہمیں علیحدہ کرنے کی کوشش نہیں کرنی. امام احمد بن حنبل رحمتہ اللہ علیہ اور امام شافعی، کافی اختلافات تھے ان کے، وہ ان کا اپنا ایک رائے ہے، ان کے اپنے ایک رائے ہے، لیکن امام احمد بن حنبل کے استاد تھے امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ، بار بار ان کا تذکرہ کرتے تھے اپنے بچوں کے ساتھ، تو ان کے بچوں کو بڑا شوق تھا کہ یار ہم امام شافعی سے ملیں، وہ ایسے کون سے اتنے بڑے متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، جن کے بارے میں میرے ابا حضور اتنی زیادہ باتیں کرتے ہیں. سنے میرے بھائیو، اختلافات تھے ان میں، ان کے جو فالوورز ہیں، چاہنے والے ہیں، ہم نے نفرتیں پالی ہیں، لیکن جو ہمارے امام تھے وہ کیسے تھے؟ وہ امام شافعی ان کے گھر تشریف لاتے ہیں، تو ان کی جو بیٹی تھی امام احمد بن حنبل کی، وہ غور سے ہر چیز دیکھ رہی تھی کہ ان میں ایسا کیا ہے کہ جن کی وجہ سے میرے ابا حضور ان کے بارے میں اتنا اچھا بولتے ہیں. تو امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے بات تو پیٹ بھر کے کھانا کھایا. عالم جو متقی لوگ تھے وہ اس وقت ایسا تو نہیں کرتے تھے، لیکن انہوں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا. رات کو جلدی سو جاتے ہیں، تہجد بھی نہیں پڑی، اور صبح وضو کیے بغیر فجر کی نماز پڑھنے لگ جاتے ہیں. بیٹی بڑی حیران ہوئی کہ ہم نے تو ان کے تقویٰ، ان کے بارے میں اتنی بہترین باتیں سن رکھی ہیں، یہ تو ایسے ہیں. وہ ابا کے پاس جاتی ہیں، کہتی ہیں ابا حضور مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی. انہوں نے کہا آپ خود سوال کر لو. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ آتے ہیں، ان سے سوال کرتے ہیں. سنیں میرے بھائی، اختلاف تھے ان کے، ایشو تھے، لیکن وہ تعلقات نہیں توڑتے تھے، ادب اور احترام نہیں توڑتے تھے، محبت کے رشتے کو کم نہیں ہونے دیتے. انہوں نے کہا کہ کھانا میں نے پیٹ بھر کے اس لیے کھایا کیونکہ مجھے پورا یقین ہے روئے زمین پہ سب سے حلال بابرکت کھانا احمد بن حنبل کا ہے. میں نے کہا جتنا سمیٹ سکتے ہو سمیٹ لو، جتنی برکت سمیٹ سکتے ہو سمیٹ لو، میں نے اس لیے زیادہ کھانا کھایا کیونکہ گھر بابرکت تھا. مجھے رات کو سوتے ہوئے نیند نہیں آئی، میں ایک آیت کے اوپر، قرآن کی ایک آیت کے اوپر ہی ساری رات سوچتا رہا. میں نے 100 سے زیادہ مسائل استدلال کیا، 100 سے زیادہ مسئلے نکالے. میں نے کہا تہجد تو انفرادی مسئلہ ہے، لیکن یہ اجتماعی مسئلہ ہے امت کے لیے کچھ مسائل اکٹھے کرنا، تو میں ساری رات اس آیت کے بارے میں ہی سوچتا رہا. اور صبح اس لیے میں سویا تو تھا نہیں، اس لیے اسی وضو کے ساتھ میں نے صبح فجر کی نماز ادا کی. یہ ان میں محبت تھی،
اور انڈیا میں ہماری بر صغیر میں تاریخ میں امام شافعی اور امام ابو حنیفہ کے فالوور کے جنگ تک ہو چکی ہے, باقاعدہ جنگ ہوئی ہے, لیکن ان کے جو امام تھے وہ ایسے محبت کرنے والے تھے, ایک دوسرے سے پیار کرنے والے تھے. بھائی آپ کا اختلاف اپنی جگہ ہے, ہم آپ کے اختلاف کے آپ کے رائے کی قدر کرتے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہم ملنا چھوڑ دیں, بات کرنا چھوڑ دیں. اس لیے ایک بات دھیان سے سنیں, فذکر انما انت مذکر, ہمارا کام پہنچانا ہے منوانا نہیں. یہ بڑی اہم بات ہے, یہ فرقہ بندی شروع کب ہوتی ہے کہ میں منوا کے چھڑا گا انہوں کہ میرا فرقہ صحیح ہے, وہ کہتا ہے میں منوا کے چھوڑوں گا میرا فرقہ صحیح. اللہ کے رسول کو اللہ کیا کہہ رہا ہے, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فذکر انما انت مذکر, تیرے ذمہ صرف پہنچانا ہے, منوانا میرا کام ہے تیرا کام نہیں ہے. ہدایت اگر تیرے ہاتھ میں ہوتی تو اپنے چاچا ابو طالب کو ہدایت نہیں دے سکتا تھا, ساتھ رہنے والے کو ہدایت نہیں ملی, سلمان فارسی جو بکتے بکاتے ہیں ان کو ہدایت دے دیتا ہے. اللہ کی مرضی, آپ اپنا نقطہ نظر بہتر اچھے انداز سے پہنچائیں. نہیں مانا تو یہ تو نہیں تو نے میری بات نہیں مانی تیرے سے میں ناراض, سلام نہیں کرنا, بات نہیں کرنی, چھوڑ دیا. کیوں بھائی؟ وجہ اسی چیز کا تو وہ لوگ فائدہ اٹھائیں گے. اس لیے مورخین لکھتے ہیں جب بغداد پہ حملہ ہونے لگا تھا تو مسلمان کیا بحث کر رہے تھے کہ مسواک کا سائز کتنا ہونا چاہیے. کچھ لوگ بحث کیا کر رہے تھے اس وقت, مسواک کا سائز کتنا ہونا چاہیے اس وقت بغداد پہ حملہ ہو رہا تھا. ہماری انہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے ہم مسلمان کے اوپر آپ دیکھیں کہ زوال کتنا زیادہ ہے. ہم آلو پہ اللہ تلاش کر رہے ہیں, کبھی لیلے پہ اللہ تلاش کر رہے ہیں. آلو لیلے پہ اللہ آ گیا تو اللہ کی بڑائی بڑی ہو جائے گی, نہیں آیا تو چھوٹی ہو جائے گی. کیا کام کر رہے ہو, کدھر جا رہے ہو میرے بھائی؟ قرآن اس لیے کہتا ہے فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ, وہ بندے کہاں جا رہے تھے؟ اللہ کہتا ہے کہ ساری دنیا کافر ہو جائے میری بڑائی ذرہ بھی کم نہیں ہوتی, ساری کی ساری دنیا مومن بن جائے میری بڑائی ذرہ بھی زیادہ نہیں ہوتی. اللہ اللہ ہی رہتا ہے, آپ نے جو کرنا ہے اپنی ذات کے لیے کرنا ہے, اللہ کے اوپر احسان نہیں کرنا. تیسری بات میرے بھائی اس لیے وہ کیا ہے, اتحاد, نفرت نہ کرو محبت پھیلاؤ. بیٹھو آپ کو جس کو ماننے والے ہو, جو ابھی بھائی نے نعرہ بھی لگایا ہے, جس کو ماننے والے ہو, جس کے محبت کا دم بھرتے ہو, وہ تو ابو جہل تھے, عمر نام تھا بھائی اس کا, ابو جہل جاہلوں کا باپ, اس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے. یہودی کا جنازہ جا رہا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے ہیں, صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ تو یہودی ہے, آپ رو رہے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کاش میں اس تک دعوت پہنچا دیتا یہ بھی جنت والا بن جاتا, یہودی. اور ہم مسلمان کو ایسا نظر سے دیکھتے ہیں کہ اس سے بڑا دنیا میں شاید کوئی کافر نہیں. مسلمان کو چپ کر کے سارے سازش میں آ گئے, چپ کر کے سارے بٹ گئے. بچپن میں سنا تھا, سارے بزرگ بیٹھے ہوئے یار, بچپن میں سنا تھا, وہ ایک جو باپ ہے اپنے چھوٹے بچوں کو چھڑیاں دیتا ہے, پہلے ایک ایک دیتا ہے, کہتا ہے توڑو, سارے توڑ دیتے ہیں, پھر کہتا ہے جوڑ کے توڑو, پھر توڑ نہیں پاتے, اتفاق میں برکت. سنا کہ نہیں بھائی؟ تیسری چوتھی کی سبق, آج ہم اتنے بڑے ہو گئے ہم سبق بھول گئے ہیں, تیسری چوتھی کلاس کا سبق. بھائی آپ کی آپ کا اختلاف اپنی جگہ, آپ کی رائے کا ہم احترام کرتے ہیں, توڑو نہیں, جڑ کے رہو, محبت کو قائم رکھو. میرے بھائی جب آپ یہ واقعے سنتے ہیں, آپ ایک ایمانداری سے بات بتائیں, آپ کی مسجد میں اگر آج مثال کے طور پر میں کسی کو ہٹ نہیں کر رہا, ایک بریلوی ساتھی ہے, ایک اہل حدیث ساتھی ہے, اہل حدیث کی مسجد میں ایک بریلوی آتا ہے اور آ کے پیشاب کرنے لگ جاتا ہے صحن میں, ایک مثال دے رہا ہوں کیونکہ اس کے بارے میں حدیث ہے, آپ کیا کرو گے؟ اگر آج ایسا ہو, مجھے تقریباً یقین ہے وہ نہیں بچتا. بھئی یہ بات کہ نہیں ایسی بات ہے, منو نہیں لگتا وہ بچے گا. اب حدیث سن لو, مسجد نبوی کیا ہے, تین سب سے بہترین مساجد ہے نا, حرم نبوی اقصی, مسجد نبوی رسول اللہ کی مجلس, امام الانبیاء, امام الحرمین, امام القبلتین, سب سے پہلے جنت میں جانے والے, انہیں کی سفارش سے قیامت کے دن حساب شروع ہوگا. اتنی بڑی مجلس میں یہودی آگے پیشاب کرنے لگ جاتا ہے, یہودی پیشاب کرتا ہے مسجد میں, صحابہ کھڑے ہوتے ہیں کاٹ ڈالیں, آپ نے فرمایا نہیں اس کو پورا پیشاب کرنے دو. سبحان اللہ,
اور یہاں سے ماشاءاللہ کچھ ڈاکٹر حضرات سبق لیتے ہیں کہ پیشاب کرنے والے کو روکنا نہیں چاہیے, بیماری پھیلتی ہے. ہمارے نبی نے اس وقت ہی ایسا کیا تھا, پورا پیشاب تو کرنا تھا. اب امیجن کریں ایک بندہ پیشاب کر رہا, اس کو کوئی روک لے, وہ تو غصہ دلانے آیا. جب سارا کر لیا, آپ نے فرمایا بات سنو بھائی, مسجد عبادت کی جگہ ہوتی ہے, پیشاب کی. اس نے پتا کیا بات کی, اس نے کہا اللہ رب العزت صرف آپ پہ اور مجھ پہ رحمت کرے. اس نے کلمہ پڑھا, مسلمان ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس کے کہتے ہیں اللہ کی رحمت کو اتنا چھوٹا کیوں کرتا بھائی, دعا کر اللہ ساروں پہ رحمت کرے. یہ ہمارا نبی تھا, اس کے ماننے والے ہم. آج کاٹنے کو دوڑ رہے ہیں, صرف کیا ہے کہ اس کی میرے سے تھوڑی ڈفرینٹ رائے ہے, اختلاف ہے. اختلاف اپنی جگہ میرے بھائیو, اختلاف کس کے نہیں ہوتے, اور نبی کہہ گئے ہیں اختلاف ہوں گے. اس لیے تیسری بات, اتحاد نہ توڑو. چوتھی بات میرے بھائیو, وہ ہمارا نوجوان ہے. ہم چاہے وہ شعوری طور پہ یا ناشعوری طور پہ اپنے نوجوان کو اپنے سے دور کر رہے ہیں. یہ ماں باپ کے لیے بات ہے خاص طور پہ, اور مسجد کے جو امام ہوتے ہیں, جو مسجد کے منتظمین ہوتے ہیں, میں ان کو بات کروں. ہمارے جو آج کی نسل ہے اور جو پچھلی نسل ہے, اس میں بہت زیادہ فاصلہ پیدا ہو چکا ہے. آج کا نوجوان یقین کرے, میں یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے زندگی میں ونر اگر کوئی ہے میرا باپ ہے. میں کہتا ہوں اگر کوئی باپ کو اس کا بیٹا ہیرو نہیں مانتا, وہ ہرا ہوا باپ ہے. اگر کوئی بیٹی اپنی ماں کو اپنی ہیروئن نہیں مانتی کہ یہ میری رول ماڈل ہے, وہ ہری ہوئی ماں ہے. تیرے پیٹ میں پلی ہے, تیرے ساتھ انگلی سے کھڑی ہوئی, آج تجھے ولن مانتی ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی زندگی میں اگر کوئی ہیرو ہونا چاہیے تھا وہ تم تھے. وہ پوری دنیا سے اپنی زندگی کی باتیں شیئر کر رہے ہیں, آپ سے نہیں کر رہا, کیونکہ آپ نے اسے کبھی دوست نہیں سمجھا. اس نے ویسا یارانہ نہیں رکھا کہ یہ ہمارا آنے والا کل ہے. کل کیا ہونا ہے آج کے نوجوان کو دیکھ لو. دو چیزیں چاہتے ہیں نوجوان, اٹینشن, توجہ. یہ جو عجیب عجیب سے بال بناتے ہیں نا ایسے کر کے, ادھر لائنیں ماری ہوئی ہیں, ون ویلنگ کر رہے ہیں. اسکالرز کے جو سائیکالوجسٹ ہیں, نفسیات دان ہیں, وہ پتہ کہتے ہیں وہ کیوں کرتے ہیں, ایسے لوگوں گھر سے توجہ نہیں ملتی. یہ ایسے کرتے ہیں تاکہ ہمیں توجہ ملے, لوگ ہماری طرف دیکھیں. ماں باپ اگر پہلے دیکھ چکے ہونا تو ایسا کرنے کی ان کو ضرورت نہیں پڑتی, ان کے فضولیات کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. ہم خود نہ چاہتے ہوئے ان کو اپنے سے دور کر رہے ہیں. حدیث سناتے ہیں, جڑا نماز نہ پڑھے کٹو انو. ہے حدیث, بالکل ہے, لیکن کیا آپ جانتے ہیں سات سال کی عمر میں کیا کرو, شروع کرو پیار سے کہنا, دس سال میں اس کو پھر مارو. تین سال کا ذکر کوئی نہیں کرتا کہ تین سال تک متھے تے وٹ نہیں آنا چاہیے, پیار سے کہنا ہے. اب آپ تین سال ایک بچوں کو پیار سے کہ وہ نمازی نہ ہو, یہ ہو سکتا ہے؟ اسلام میں مار آخری چیز ہوتی ہے, ہماری پہلی ہوتی ہے. آپ اپنے اولاد کو, میرے بھائیوں, اپنے نوجوان بھائیوں کو دوست بناؤ, نہیں تو کوئی اور بنا کے انہیں اپنی راہ پہ چلا رہا ہے. آپ نہیں بنا رہے نا, دوستی تو چاہیے کسی سے, میں نے شیئرنگ تو کرنی ہے نا. وہ کسی اور کے ساتھ شیئرنگ کر کے خراب ہو رہا ہے, آپ کے ساتھ کرتا تو شاید خراب نہ ہوتا. مسجد میں آئے ایسے نوجوان کی قدر کریں کہ الحمدللہ یہ بندہ مسجد میں تو آیا کم از کم. میرے بھائی رسپیکٹ کریں اس کی, توجہ دیں اسے, اٹینشن دیں کہ بھائی ہم تو تیرے انتظار کر رہے تھے. ملیشیا میں, میں ملیشیا سے آیا ہوں, ملیشیا میں ایک اصول بنایا, انہوں نے کچن بنایا ہوتا ہے, چھوٹا سا کچن ہوتا ہے ان کی مسجدوں کے اندر. اور اگر کوئی بندہ نیا آئے ان کی مسجد میں تو وہاں پہ خاص طور پہ خادم ہوتا ہے, وہ اس بندے کو سائڈ پہ لے کے جاتا ہے, اس کو چائے پلاتا ہے, ڈرنک پلاتا ہے, تھوڑی سی اس کے گپ شپ کرتا ہے پانچ دس منٹ, صرف کیوں کہ اس کو مسجد کے ساتھ اٹیچ کرنے کے لیے. اچھی اچھی بات ہے, ایسا ہونا چاہیے. ہم اپنے نوجوانوں خود اپنے سے دور کر رہے ہیں. آپ ایمان سے بتایا کریں کہ نوجوان یہ کہتا ہے یا شیخ کیا لڑکی سے محبت کرنا جائز ہے, ہم غصہ کر جاتے ہیں, مارنے پہ آ جاتے ہیں. بھائی سوال ہے, جواب دو. سمپل, نبی کی مجلس ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہے, بندہ سوال کیا کر رہا ہے؟ یا رسول اللہ زنا کرنے کا من کرتا ہے, اجازت دو. کیا آپ سوچ سکتے ہیں؟ صحابہ غصہ, زنا کرنے کا میرا من ہے, مجھے اجازت دیں. اور آج کا نوجوان اگر یہ سوال پوچھتا ہے کہ بھائی محبت کرنا جائز ہے, ڈیٹ پہ جانا جائز ہے, کورٹ میرج کرنا جائز ہے, بھائی ان کے سوال ہی ایسے ہیں. جس قسم کا سسٹم ہے ایجوکیشن کا, جس قسم کی یونیورسٹیز ہیں, ادھر سے ایسے سوال اٹھتے ہیں. آپ جواب دیں, سوال کو سوال سمجھیں, یہ نہ سمجھیں اتنا بگڑ چکا ہے.
तो भाई बिगड़ भी चुका है, तरस खाओ उस पर। अपने ईमान की ऐनक से उसे ना देखो, ऐनक उतारो उसकी नजर से देखो। वो बेचारा अपने अंदर घुल रहा है, पिट रहा है कि मुझे कोई बतलाए सही रास्ता क्या है। हम नफरत करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बंदे को बुलाते हैं अपने पास, कहते हैं क्या तुम यही बात अपनी बीवी के लिए पसंद करोगे? उसने कहा बिल्कुल नहीं। माँ बहन बेटी बिल्कुल नहीं। तो भाई के दूसरे के लिए जिसकी चाहत रख रहे हो वो भी तो सारे यही है, वो तौबा कर लेते हैं पीछे जाते। सिंपल भाई, सवाल को आप सवाल लें, चाहे वो जैसा भी हो। गाना गाना जायज है मौलवी साहब? मुझे गाने का बहुत शौक है, हम गुस्सा कर जाते हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मस्जिद में बैठ के ऐसे सवाल, वो फिर मस्जिद आते ही नहीं, क्योंकि उसको लगता है मस्जिद मेरे हल की जगह। मेरी हल की जगह क्या है? इंटरनेट, ब्राउजिंग, फेसबुक, उधर से जो आता है उस पर अमल करना शुरू कर देता है, आपसे दूर हो जाता है, आपसे ताल्लुक कट जाता है। इसलिए अपने नौजवानों को अपने साथ मिलाइए, उनकी कदर कीजिए। ये हमारे आने वाला कल है, आपने कल देखना है, आज देख लो नौजवानों को। और मैं माजरत के साथ, नौजवानों की हालत देखने वाली तो नहीं, हमसे बहुत दूर है। आप यकीन जानिए कि डिफेंस वगैरह में जब जाएं, डीएचए की साइड पे जाएं, यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अमीर तबका रहता है, अल्लाह ताला उन्हें नेमतें देता है, वो दीन से बहुत दूर होते हैं। ऐसे लोगों से हम बात ही नहीं करते, क्योंकि उन्होंने स्कर्ट्स पहनी हुई हैं, स्लीवलेस पहना हुआ है। लेकिन मैंने किसी के साथ ऐसे ही बैठा, मैंने उनको सिर्फ एक हदीस सुनाई। अब लड़की है, उनको लगता है इस्लाम बड़ा बोरिंग है, कंजस्टेड है, तंग मजहब है। मैंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी से पता कितनी मोहब्बत करते थे? कहती कितनी करते थे? मैंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी वहां से पीते थे जहां आयशा अपने होंठ छोड़ती थी। रोने लगी डीएचए की लड़की, रोने लगी। मैंने कहा क्या हुआ? कहते ये भी इस्लाम है? जिंदगी में पहली दफा मुझे किसी ने इस्लाम की ये पिक्चर दी है कि हमारा नबी ऐसा भी था। मुझे तो नाउस बिल्ला ऐसे लगा था, मेरा नबी बड़े सख्त रेस लगाते थे अपनी बीवी के साथ। आज को मौलवी रेस लगा रहे, थले लग गए। औरत को आप कदर नहीं दोगे, वो आपकी नस्ल को बड़ा करेगी, वो बड़ा नहीं करेगी, तबाह करेगी। हमारे नबी मोहब्बत देते थे औरत को, औरत आगे नस्ल चलाती थी। नेपोलियन ने इसीलिए कहा था ना, अच्छी माएं दो अच्छी कौम दूंगा। तो आपकी माँ, आपकी बीवी कैसी होनी चाहिए ये हस्बैंड तय करता है। इसीलिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था तुम्हें सबसे बेहतरीन कौन है? जो अपनी बीवी के लिए बेहतर है, क्योंकि वो आपको सब जानती है, आपसे हर चीज शेयर करती है। आपको सारा मोहल्ला हाजी साहब कह रहा है, मौलवी साहब कह रहा है, वली कह रहा है, बीवी कह रही है। मैंने यकीन करें मैं इस जगह पे खड़ा हूँ वुजू के साथ हूँ, अल्लाह की कसम तहज्जुद गुजार बंदा था, उसकी बीवी को मैंने खुद कहते सुना अल्लाह करे ये मर जाए, मैंने खुद सुना, क्योंकि वो मारता था बीवी को, मैंने खुद सुना। इसीलिए अमीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था बेहतरीन कौन है? जो घर वालों के लिए बेहतर है। सबसे बेहतरीन सदका क्या है? जो अपने हाथ से अपनी बीवी के मुंह में खाना डालता है। हम कहते हैं अल्लाह भी है, मौलवी तो को फिल्म देख के आया। भाई ये इस्लाम है, आप ये हदीस सुने, इतना खूबसूरत इस्लाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हजरत आयशा रजी अल्लाह, सुने जरा बड़ी मजेदार हदीस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा के साथ होते हैं, साथ में सहाबा भी होते हैं। आप सहाबा कहते हैं भाई तुम थोड़ा आगे चले जाओ, सारे सहाबा आगे चले जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा को कहते हैं रेस लगाने। सुभान, कौन कह रहा है? इमामुल अंबिया। रेस लगानी? हजरत आयशा हैरान, यार सुना आपसे रेस? हाँ भाई लगाओ। रेस लगाती हैं और आयशा रजी अल्लाह अन्हा जीत जाती हैं। थोड़े अरसे बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलाते हैं सही हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा, सही ना, खिलाते हैं उन्हें, वो थोड़ी सेहतमंद हो जाती हैं। कुछ अरसे बाद फिर ऐसा मौका आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर सहाबा को आगे भेजते हैं, कुर्बान जाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। आप कहते हैं रेस लगानी आज फिर से? हाँ ना, रेस लगाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीतते हैं और प्रणय कहते हैं ये पिछली रेस का बदला है। सुभान अल्लाह। बीवी ओ ये नीचे लगना नहीं है, नाउज बिल्लाह मेरे भाई, इबादत है। इसलिए तो सहाबा चौंक गए थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हम बिस्तरी करना भी औरत से इबादत है। चौंक गए वो, उन्होंने कहा यही काम अगर तुम जिना करके करते गुनाह था, अल्लाह का हुक्म मान के कर रहे हो सवाब। जो इस्लाम इस हद तक इबादत समझता है बीवी के साथ, मेरे भाइयों वो इस्लाम से नौजवान को दूर ना करें, करीब करें।
आप जब मैं ऐसे नौजवानों को बातें बतलाता हूँ, मैंने तो अक्सर को रोते देखा है, खास तौर पे औरतों को, लड़कियों को, वो रोने लग जाते हैं। ये भी इस्लाम है। इसलिए इस्लाम क्या कहता है, हिकमत से बात पहुंचाओ, हिकमत से। इस्लाम ये भी तो कह सकता था ना कि रसूलुल्लाह के तरीके से इस्लाम पहुंचाओ, क्योंकि उस वक्त हिकमत कोई और थी, आज के दौर में हिकमत कोई और है। उस वक्त में बात का पहुंचाने का अंदाज कोई और था, आज के दौर में बात पहुंचाने का अंदाज कोई और है। इस्लाम तो नहीं बदला ना उस बिल्ला, लेकिन अंदाज तो बदल सकता है ना, पैमाना तो बदल सकता है, बीच में जाम वही है, इस्लाम का जाम, पैमाना तो बदल सकता है। आखिरी बात मेरे भाई, उसके बाद इंशाल्लाह मैं अपनी बात खत्म करूंगा, वो है तौबा, अल्लाह से सुलह करना। मेरे भाइयों, अल्लाह बे इंतहा मोहब्बत करता है अपने बंदे से। मोहब्बत ये बड़ा छोटा लफ्ज है, ये कहने के लिए कि अल्लाह बंदे से कितनी मोहब्बत करता है, ये बड़ा छोटा लफ्ज है। मेरी फेवरेट आयत है कुरान की, सुने जरा एक दफा दिल से सुनिएगा। कुरान की आयत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में कहता है, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए मेरे बंदे, मुसलमान ने कहा सारी दुनिया को, ए मेरे बंदे, वो तुझे मेरे से भी ज्यादा को मोहब्बत कर सकता है? किधर खज्जल हो रहा है, सिसकता रहेगा, पिटता रहेगा, जलील होके आना तुझे मेरे पास, मेरे से ज्यादा तुझे को मोहब्बत नहीं कर सकता। अल्लाह कहता है तेरे से मोहब्बत इतनी है, आसमान जमीन भर दो, अभी तक आसमान की हद कोई साबित नहीं कर सका पहले आसमान की। अल्लाह कहता है भर दो मोहब्बत तेरे से इतनी है, एक दफा कह दे आई एम सॉरी, सब खत्म। और मैं एम भी नहीं खत्म करता, मैं दुनियादारों की तरह नहीं हूं जो माफ करके बाद में याद करवाऊ, मैं तुझे याद भी नहीं करवाऊंगा तुमने कभी गुनाह किया, तू आ तो सही, जब तक तेरी आंख खुली है तू आ, लेकिन आंख बंद होने के बाद मैं कुछ नहीं सुनूंगा। तिर्मिज़ी शरीफ की रवायत है कि मुसलमान क्यामत के रोज हसरत से इंसान इतना रोएगा कि उसके आंसुओं में कश्तियां चलाई जा सकती हैं, अल्लाह को तरस नहीं आएगा। क्यों? आज हिसाब किताब के दिन, दुनिया में मोहलत थी, अपने आप को बेशक खुदा कह लो, मेरे भाइयों ये पॉइंट समझने वाला है, अल्लाह की मोहब्बत देखो। फिरौन, फिरौन हम ना किसी को गाली देनी हो ना उसको फिरौन कहते हैं, ऐसा बंदा फिरौन जिसने कहा अना रब्बुकुमुल, मैं अल्लाह हूं, अल्लाह ने नबी भेजा, उलुल अजम नबी भेजे, इसको बतला वापस आ जा, ये ना कह के तू अल्लाह है तौबा कर। सुभान अल्लाह, स्पेशल एक नबी भेजा है इसके पास, फिरौन के पास, जो अल्लाह को चैलेंज कर रहा है कि मैं अल्लाह हूं, नबी भेज रहे हैं स्पेशल, उसको जाके कहो तौबा कर लो, ये बात ना कहो ताकि तुम जन्नत में जाने वाले बन जाओ। अल्लाह फिरौन से इतनी कर रहा है, भाई आप तो मुसलमान हैं। इसलिए शैतान का सबसे बड़ा हथियार पता क्या होता है, तू कि रब ने रंगबाजी लाई, ये शैतान का हथियार है। सारे काम भी करो, सारी गलतियां भी करो, फिर नमाज भी पढ़ो, हाँ पढ़ो, ये नफ्स के खिलाफ जिहाद है, लाख दफा आप गुनाह करो, लाख दफा तौबा मांगो, जब तक आप तौबा मांग रहे हो अल्लाह कहता है मैं बंदे को माफ करता रहूंगा। लेकिन माफी और तौबा में फर्क समझो, माफी और तौबा में फर्क होता है, तौबा अमल का नाम है, माफी इकरार है बस। अगर तौबा करनी है मतलब आज के बाद ही मैं ये नहीं करूंगा, फिर भी हो जाए फिर करो, लेकिन एक दफा इरादा पूरा करो आज के बाद मैं ये नहीं करूंगा। तो शुरुआत हमेशा नमाज से होती है। लेकिन एक सच्ची स्टोरी सुना के बाद मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। तौबा की सच्ची कहानी है, जो यहाँ पे माँ बाप बैठे हैं उनके लिए बड़ी सुनने वाली बात है, क्योंकि वो अपने बच्चों को एटीएम मशीन बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? एटीएम मशीन। इनके अंदर पैसे ठोंसो पहले, फिर जब ये 30 साल के हो जाए फिर इनमें से पैसे निकालो। एटीएम मशीन बनाओगे ना, ओल्ड एज होम फिर ही बनते हैं। उनको आखिरत के लिए तैयार करो मेरे भाई, दुनिया के लिए नहीं, इन्वेस्टमेंट बिजनेस ना समझो अपने बेटे को। हैरत होती है कि आज भी लोग बेटी को मनहूस समझते हैं। मेरे एक दोस्त के घर बेटी पैदा हुई, मैंने मुबारक दी, कहता यार कमाल हो गया, अब धी हो ये, तू मुबारक दे रहे। ये आज के मुसलमान वो बेटा क्यों चाहते हैं? बिजनेस, बिजनेस, इस पे इन्वेस्ट करेंगे, एटीएम मशीन बनेगी, फिर इसमें से पैसे निकालेंगे। उनके लिए बात सुनने वाली है।
सच्चा वाक्या मेरे भाइयों, सच्चा वाक्या कुछ अरसे पहले ही हुआ। ऐसे एक शख्स जो रब से दूर, दीन से दूर, दुनियादार, कोल्लू का बैल बन के दुनिया कमाने वाला, बिल्कुल हमारी से टिपिकल जो सोच है कि 40 साल तक कमाओ, 40 साल बाद एंजॉय करो, हमारी जैसी सोच। गुर्दा एक फेल हो चुका था उसका पहले से, दूसरा भी फेल हो गया, अस्पताल दाखिल होता है, बच्चे बीवी साथ हैं, डॉक्टर साहब कहते हैं भाई गुर्दा ट्रांसप्लांट होगा आपका, तो कौन है जो देने वाला है? उसने कहा मेरे घर वाले हैं, जिनके लुटता रहा हूं, बर्बाद होता रहा हूं, कोल्लू का बैल बना हूं, कभी अपनी अनार की बाजी लगाई, कभी अपनी इज्जत की लगाई, झुका लोगों के सामने, बर्बाद हुआ, जलील हुआ, आज वो मेरे साथ देंगे भाई। अल्लाह दुनिया में भी अजाब चखाता है। उसका बेटा आता है बड़ा, कहता है बेटा तू गुर्दा दे दे। बेटा कहता है अब्बा जी तुसी उंज बुढ़े हो गए हो, जान वाली उम्र है तेरे, साडी ते पूरी जिंदगी पई, मैं तो नहीं दे रहा। बीवी वो तो साया होता है, शरीके हयात होती है। बीवी से पूछते हैं तू तो मर जाएगा तो इन पुत्रा का कौन ख्याल करेगा? मैं नहीं दे रहा। डॉक्टर ने कहा भी क्या करना है? उसने कहा मौत का इंतजार करते हैं, क्या करना है, इंतजार करते हैं, चले जाते हैं। रात का अंधेरा आता है, उस रब को पुकारता है जो काले पहाड़ पे, काले पत्थर पे, काली चींटी के काले कदमों के निशान भी देखता है। उस अल्लाह को जिंदगी में पहली दफा पुकारता है, क्या कहता है? अल्लाह माफ कर, समझ आ गई, तूने अजाब जो मुझे आखिरत में लेना है मुझे दुनिया में नजर आ रहा है, मुझे दिख रहा है मेरे साथ क्या होने वाला है, एक दफा माफ कर दे, बचा ले, मैं तेरे से वादा करता हूं आज के बाद ऐसा कभी नहीं करूंगा, तेरा बन गया बंदा। ये बंदा असल में खुद स्टोरी सुना रहा है। सुबह होती है, अब डॉक्टर इस नियत से आते हैं मरा हुआ पाएंगे, डेड बॉडी हवाले करेंगे उनके घर वालों को और अल्लाह से, अल्लाह का खैर सलाह। आते हैं, नर्स चीख मारती है, चीख मारती है, सारे डॉक्टर इकट्ठे हो जाते हैं, सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं, वो कहते हैं क्या हुआ? वो कहते हैं ना सिर्फ इसका पहले वाला गुर्दा सही हो गया, दूसरा भी ठीक हो गया, ये तो मुकम्मल सही से याद हो गया बंदा। जब उस बंदे को ये पता चलता है वो चीख मारता, कहता है या अल्लाह पहली दफा तुझे पुकारा था, वो भी खुद गरज बन के, खुद गरज बन के, मैं तो लालच की तरफ से पुकारा था कि मेरे गुर्दे छोड़ गए, अभी तो मेरी डेडिकेशन नहीं थी, वक्फ करके मैंने आपको नहीं पुकारा था, तूने फिर भी मेरी सुन ली, आज के बाद मैंने सिर्फ तेरी ही सुननी और किसी की नहीं सुननी। ये सच्चा वाक्य मेरे भाइयों। लेकिन द पॉइंट इज, बात क्या है कि यहाँ पे कीर कलाम में ये बात हम तक क्यों पहुंचे? अल्लाह के हर काम में एक मत है, हर काम में एक मत है, कीर कलाम के इस इलाके में इस वक्त में ये बात आपके कानों तक क्यों पहुंचे? ये वाक्य अल्लाह ताला ने आपके इस तक पहुंचाया, क्यामत के दिन ये ना कहना हमें किसी ने बताया नहीं था, हमें किसी ने समझाया नहीं था। मेरे भाइयों जलसे निकलते हैं, जुलूस निकलते हैं, एक इंफरादी तौबा होती है, एक इज्तमाई तौबा होती है। मैंने आज तक नहीं देखा कि मुसलमानों का भी जुलूस निकला हो, जलसा निकला हो, किस लिए? अल्लाह से सुलह करने। बाकायदा जुलूस निकले, पेट पे पड़ती है जुलूस निकलता है, चीनी महंगी हो जाए जुलूस निकलता है, दीन बिक जाए जुलूस निकलता, पाओ के ठोकर बने जुलूस नहीं निकलता, अल्लाह से सुलह के लिए नहीं निकलता। लेकिन आप अपने अंदर डीप डाउन इनसाइड जानते हैं कि आखिर काम अल्लाह नहीं होना, आखिर में काम मेरे भाइयों आपको उससे नहीं आना है। मुसलमान की जिंदगी आंख बंद होने के बाद शुरू होती है, पहले नहीं, असल जिंदगी आंख बंद होने के बाद है। इसीलिए कुरान कहता है जब लोग जहन्नम में जाने लगेंगे अल्लाह उनसे पूछेगा कि भाई दुनिया में कितना रहे हो, कहेंगे एक दिन या इससे कुछ ज्यादा। अल्लाह कहेगा यार एक दिन सफर नहीं कर सके, एक दिन सफर नहीं कर सके, क्या करना था तुझे? अब 24 घंटों में से मेरे भाइयों आप देखें, 5 अरकान है इस्लाम के, 5 है ना मेरे भाई, ठीक है, उनमें से इबादत के तौर पे सिर्फ एक ही रुकन है नमाज, जो 24 घंटों में से आपको सिर्फ एक घंटा अल्लाह को देना है। आप अपने अमल से ये साबित करते हो कि अल्लाह की आपकी जिंदगी में औकात क्या है, क्या आपकी जिंदगी में अल्लाह की एक घंटे की औकात है कि 24 घंटों में से एक घंटा अल्लाह को दे दो? हम ईसाइयों की तरह नहीं है, गॉड इज लव, ओ गॉड आई लव यू,
اللہ میں تیرے سے پیار کرتا ہوں بس میرا حق ادا ہو گیا. ہم عمل سے ثابت کرتے ہیں, ہم مسجد جاتے ہیں, جھکتے ہیں اس کے قدموں میں, جھک کے کہتے ہیں کہ اللہ جو تو نے مجھے فجر سے ظہر تک دیا اس کا شکریہ, ظہر سے عصر تک شکریہ ادا کرتے ہیں, عصر سے مغرب, مغرب سے عشاء. اور ایک بات یاد رکھیں, یہاں پہ منافق اگر کو دیکھنا ہو, ہمارے نبی نے بتایا کون ہوتا ہے منافق آدمی, فجر اور عشاء نہیں پڑھ سکتا. جو منافق ہوتا ہے نا اس سے نہ فجر پڑھی جاتی ہے نہ عشاء پڑھی جاتی ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں فجر کمانڈوز کی نماز ہے, کمانڈو جس کی فجر پکی ہو جاتی ہے انشاءاللہ اس کی باقی بھی پکی ہو جاتی ہے. بھائیو اللہ کے آگے جھکنا سیکھو, اس کے آگے رونا سیکھو, اپنی باتیں اللہ کو بیان کرو, اپنی سٹوریز اللہ کو سناؤ. ساری دنیا کو سناتے ہو ذلیل ہوتے ہو, بھائی اللہ کو سنا دو. اس لیے میں کسی کو اپنا ایک مسئلہ سنانے لگا, دکھ سنانے لگا, اس نے کہا ایک منٹ اللہ کو سناؤ, میں کیا کر سکتا ہوں, وہ تو کچھ کر سکتا ہے, اس کو سناؤ جا کے, مجھے کیا سنا رہے. تو میرے بھائی ہاتھ جوڑتا ہوں آپ کے سامنے, یہ ہاتھ جوڑتا ہوں. ہمارا معاشرہ, ہمارا اسلامی معاشرے میں, پاکستانی معاشرے میں جو ہاتھ جوڑ دے ختم ہو جاتی ہے بات. ہاتھ جوڑتا ہوں, اللہ کا واسطہ ہے محبت سے رکھو, اللہ کا واسطہ ہے اپنے اندر احساس پیدا کر لو, اللہ کا واسطہ ہے توبہ کر لو, کم از کم نماز شروع کر دو, کم از کم نماز شروع کر دو, اللہ کے سامنے جھکو, جنگ نہ کرو اس کے ساتھ. اللہ اکبر کی جب آواز آتی ہے کیا بتا رہا ہے, اللہ تیرا بزنس چھوٹا ہے, اللہ بڑا ہے. چھوٹا ہے تیرا بزنس, اللہ اکبر, اللہ بڑا ہے, چھوٹا کیا ہے تیرا بزنس, تیری خواہش چھوٹی ہے, ابھی لوٹا بعد میں لوٹا نہیں جائے گا. تو اللہ رب العزت دعا ہے کہ اللہ آپ کو, مجھے, ہم سب کو سچی پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو بھائی سارے بھائی توبہ کرتے ہیں نا, آواز نہیں آئی یار, نہیں نہیں بھائی سارے ساتھی توبہ کرتے ہیں انشاءاللہ, زور سے بولو ذرا, ایک دفعہ اور بولو, میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اگر آپ نے سچے دل سے یہ بات کہی ہے تو خدا کی قسم ابھی ایسے بیٹھے ہو جیسے ماں کے پیٹ سے نکل کے بھی آئے ہو. مجھے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ پورا یقین ہے, آپ ابھی ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ابھی ماں کے پیٹ سے نکلے ہو اگر آپ کا یہ بول, آپ کا یہ کلمہ سچا تھا. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمان ساعدني يا رحمان, اشرح صدري قرآن, املأ قلبي قرآن, واسق حياتي قرآن لله.